बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल ग्लोबल लाउंज। मेरे तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और रमज़ानुल मुबारक के रोज़े से रिलेटेड फ़र्ज़, नज़र के रोज़े, नफली रोज़े और ये सब हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। और ये हम इसलिए शेयर कर रहे हैं क्योंकि रमज़ानुल मुबारक का महीना चल रहा है और इसमें आप अपने फ़र्ज़ की अदायगी कर रहे हैं और इसमें नज़र के रोज़े और नफली रोज़े वो आपके नहीं हो सकते हैं। इस बारे में हमने आपको मसाइल बताए थे और मसले बयान करे थे। आज का जो हमारा एक मेन टॉपिक है वो ये रहता है कि कौन सा रोज़ा कब रखना है, साल में कब रोज़े रखने हैं, कौन सा रोज़ा रखना जायज़ है, कौन सा नाजायज़ है, कब नहीं रखना है, कौन से औक़ात ठीक हैं, कौन से औक़ात में रोज़ा नहीं रखना है, किस दिनों में रोज़ा हमें नहीं रखना होता। ये सब मसले हम आज इस वीडियो में मेंशन कर देंगे। तो पहला सबसे बड़ा ये है कि साल में आप ये जान लें कि 5 दिन रोज़ा रखना जायज़ नहीं है। ठीक है, साल के 5 दिन रोज़ा रखना जायज़ नहीं है। इन दिनों में आप रोज़ा रख ही नहीं सकते। तो वो कौन से दिन हैं वो आपके साथ देख लेते हैं हम। रमज़ान शरीफ के महीने के सिवा, सही है, अब रमज़ान शरीफ के महीने के सिवा जिस दिन चाहे नफली रोज़े रखे, जितने ज़्यादा रखेगा इतना सवाब पाएगा। सिवाय, अब वो कौन से दिन है सिवाय ईद उल फित्र। ईद उल फित्र के दिन रोज़ा नहीं होगा। ईद उल अज़हा यानी ज़िलहज की 10वीं, 11वीं, 12वीं और 13वीं तारीख के साल भर में रोज़ा नहीं। सिर्फ इन 5 दिनों में रोज़ा रखना हराम है। इसके अलावा सब रोज़े दुरुस्त हैं। ठीक है, यहाँ पे देखें आपको 5 दिन मेंशन कर दिए हैं। इन दिनों में रोज़ा रखना हराम है। और ईद उल फित्र हमारा खुशी का दिन है। फ़र्ज़ नमाज, फ़र्ज़ रोज़े अदा करके अल्लाह की तरफ से ये हमारे लिए तोहफ़ा होता है और इस दिन रोज़ा रखना मना है। और ईद उल अज़हा के दिन यानी ज़िलहज को 10वीं, 11वीं, 12वीं और 13वीं तारीख के साल भर में सिर्फ इन 5 दिनों में रोज़े रखना हराम है। ठीक है, तो अब यहाँ पर हमारे पास दूसरा मसला ये है कि अगर कोई शख्स ईद के दिन रोज़ा रखने की मन्नत माने तब भी इस दिन रोज़ा नहीं, रोज़ा दुरुस्त नहीं, रोज़ा रखना भी दुरुस्त नहीं, इसके बदले किसी और दिन का रख ले, इस दिन आपका कोई रोज़ा नहीं होगा। ठीक है, इस दिन मना है, मुमानियत है, तो आपने रोज़ा नहीं रखना। अगर किसी ने ये मन्नत मानी कि मैं पूरे साल के रोज़े रखूं, साल में किसी दिन का भी रोज़ा नहीं छोड़ूंगा, तब भी इन 5 दिनों के रोज़े नहीं होंगे, बाकी सब रख ले, फिर इन 5 दिनों की क़ज़ा कर ले। ये 5 दिन के रोज़े तो हो नहीं सकते। किसी ने ईद के दिन नफिल रोज़ा रख लिया और नियत कर ली, तब भी तोड़ डाले, इसकी क़ज़ा रखना भी वाजिब नहीं। नफिल रोज़े की क़ज़ा वाजिब नहीं, फ़र्ज़ की क़ज़ा है। अब आपने रख लिया ईद के दिन नफिल रोज़ा, जब आपको मालूम है कि इस दिन रोज़ा रखना वाजिब नहीं है, फ़र्ज़ नहीं है, गलत है, मुमानियत है, तो रखना जायज़ नहीं है, तो आप कोई रोज़ा नहीं रखेंगे इस दिन। ठीक है, यहाँ तक का आपका बिल्कुल क्लियर हो गया है। अच्छा, किसी ने ये मन्नत मान ली थी, ये भी मैंने आपको मेंशन कर दिया। अब किसी ने ईद के दिन की रख ली या पूरे साल के रोज़े रखने की नियत हो गई, तभी पूरे साल रखें, लेकिन इन दिनों के रोज़े नहीं है। अब क्या है, नफिल रोज़ा नियत करके वाजिब हो जाता है। अच्छा, बाज़ दफ़ा सोचते हैं कि हमने नियत करी थी, अब हमें वाजिब है कि नहीं है, तो इसके मसले देख लेते हैं। नफली रोज़ा नियत करके शुरू करने से वाजिब हो जाता है। बस अगर किसी ने रात को नफली रोज़े की नियत की और फिर इसको तुलुए फजर के बाद तोड़ दिया तो इसकी क़ज़ा वाजिब होगी। नफली रोज़े की अगर आपने नियत कर ली है तो अब आपके ऊपर लाजिम है कि इस रोज़े को आप कंप्लीट करें। अगर आपने सूरज तुलु होने के बाद खा पी लिया और रोज़ा तोड़ दिया तो इस नफिल रोज़े की आपके ऊपर क़ज़ा लाजिम हो गई है, इसकी क़ज़ा अदा करनी पड़ेगी। किसी ने रात को इरादा किया कि मैं कल रोज़ा रखूँगा, लेकिन फिर सुबह सादिक होने से पहले इरादा बदल गया और रोज़ा नहीं रखा तो क़ज़ा वाजिब नहीं होगी। किसी ने रात को इरादा किया था कि मैं कल रोज़ा रखूँगा, लेकिन सुबह सादिक होने से पहले इरादा बदल गया, यानी जो रात का जो पूरा टाइम चल रहा था उस रात के टाइम में आपने पहले रात को नियत करी, रात गुजरी सारी, अब सुबह सादिक का वक्त आने लगा, फिर आपका इरादा बदल गया कि नहीं आज का नहीं रख रहा, बाद में रखूँगा, तो इसकी क़ज़ा वाजिब नहीं होगी। रोज़ा नहीं रखा तो क़ज़ा नहीं होगी। ठीक है, आप बाद में उसका रोज़ा रख लें। औरत के लिए शौहर की इजाज़त के बगैर नफिल रोज़ा रखना दुरुस्त नहीं। अगर इसकी इजाज़त के बगैर रोज़ा रख लिया तो इसके तुड़वाने से
توڑ دینا درست ہے، پھر جب وہ اجازت دے تو اس کی قضا رکھے۔ بہت سیریس میٹر ہے، بہت ہی باریکی سے دیکھنے والا مسئلہ ہے کہ بعض لوگ ہوتے ہیں نفلی عبادت بہت زیادہ کر رہے ہوتے ہیں، اچھی بات ہے، لیکن دیکھیں جب آپ شادی ہو جاتی ہے تو پھر شوہر کا حق آپ پر پہلے ہے، اور دوسرا یہ کہ نفلی روزے جو ہیں وہ آپ شوہر کی اجازت کے بغیر نہیں رکھ سکتی ہیں۔ آپ کو ان کے علم میں لانا ہوگا کہ میں کل روزہ رکھوں گی یا فلانے دن میرا روزہ ہوگا، تو میں یہ روزے رکھنا چاہتی ہوں یا نفلی عبادت کرنا چاہتی ہوں، نفلی روزے، تو آپ نے ان کی اجازت لینی ہے، وہ آپ کو اجازت دے دیں گے تو آپ رکھ لیں۔ اور اگر آپ نے ان کی اجازت کے بغیر رکھ لیا اور اگر وہ آپ سے کہہ رہے ہیں، پھر ان کو معلوم ہوا کہ آپ نے روزہ رکھ لیا ہے اور اس کو توڑوا دینے سے توڑ دینا درست ہے، اور اگر وہ بولیں کہ آپ نے روزہ نہیں رکھنا ہے، اس کو توڑیں آپ، تو آپ نے کے لیے روزہ توڑ دینا درست ہے۔ صحیح ہے؟ تو یہ اس چیز کو، ان باریکیوں کو ضرور دیکھا کریں۔ نفلی اگر آپ شادی شدہ ہیں اور تو اپنے شوہر کی اجازت سے رکھیے روزے نفلی۔ دعوت میں نہ کھانے سے یہ خدشہ ہو کہ میزبان کی دل شکنی ہوگی تو اس کی خاطر نفلی روزہ توڑ دینا درست ہے۔ اسی طرح مہمان کی خاطر میزبان کا روزہ توڑ دینا بھی درست ہے، البتہ بعد میں قضا رکھنی ضروری ہوگی۔ آپ نے روزہ رکھا تھا، کہیں دعوت میں چلے گئے اور یہ خدشہ ہو کہ میزبان کی دل شکنی ہوگی تو اس کی خاطر نفلی روزہ توڑ دینا درست ہے۔ تو اس طرح یہ کہ میزبان بھی توڑ سکتے ہیں نفلی روزہ توڑ دینا درست ہے، البتہ بعد میں اس کی قضا رکھ لینا ضروری ہے، قضا رکھ سکتے ہیں بعد میں، بس مہمان کا دل نہ دکھے۔ تو دیکھیں آپ ان چیزوں کی کتنی باریکی ہے، بہت ضروری چیزیں ہیں، ان کو ہمیں ضرور جاننا چاہیے۔ 10 محرم کا روزہ۔ 10 محرم کا روزہ کیسا ہوتا ہے؟ محرم کی 10ویں تاریخ کو روزہ رکھنا مستحب ہے۔ حدیث شریف میں آیا ہے جو شخص یہ روزہ رکھے اس کے گزرے ہوئے 1 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اس دن کے ساتھ 9ویں یا 11ویں تاریخ کا روزہ رکھنا بھی مستحب ہے، صرف 10ویں کا روزہ رکھنا مکروہ ہے۔ صحیح ہے؟ 10ویں محرم کی 10 تاریخ کو روزہ رکھنا مستحب ہے، اور اس کے ساتھ 9ویں یا 11ویں کا روزہ رکھنا مستحب ہے، کیونکہ صرف ایک دن کا روزہ نہ رکھیے، یا تو 9-10 کا رکھ لیں یا 10-11 کا رکھیں، ٹھیک ہے؟ ایک روزہ نہ رکھیں، یہ مکروہ ہوتا ہے۔ بعض دیگر ایام کے روزے میں آیا، اسی طرح ذی الحجہ کی 9ویں تاریخ کے بعد روزے کا بڑا ثواب ہے، اس سے 1 سال کے اگلے اور پچھلے سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور اگر یکم ذی الحجہ سے 9ویں تک مسلسل روزے رکھے تو بہت ہی بہتر ہے۔ اگر ہر مہینے کی 13ویں، 14ویں اور 15ویں 3 دن روزہ رکھ لیا کرے تو گویا اس نے سال بھر کے روزے رکھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ 3 روزے رکھا کرتے تھے، ایسے ہی ہر پیر اور جمعرات کے دن بھی روزہ رکھتے تھے۔ اگر کوئی ہمت کر کے رکھ لے تو اس کا بہت اجر و ثواب ہے۔ شعبان کی 15ویں تاریخ کی اور عید کے 6 دن کے نفلی روزے رکھنے کا بھی دوسرے نفلوں سے زیادہ ثواب ہے۔ جیسے شعبان کی 15 تاریخ آتی ہے ابھی جو گزری ہے، اس میں روزہ رکھنا بڑا ثواب کا کام ہے، اور عید کے 6 دن نفل کے روزے رکھنے کا، نفلوں کا زیادہ ثواب ہے۔ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا جیسی عید ختم ہوتی ہے تو عید کے دوسرے دن سے جو 6 نفل روزے سٹارٹ ہوتے ہیں وہ اکثریت رکھتی ہے، تو اس کا بہت ثواب ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نفلی فرض روزے رکھنے کی ہمت طاقت دے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے اعصاب اور مدافعت زیادہ ہے تو نفلی روزے رکھنے کا شوق اور ذوق کے ساتھ آپ کو اس میں ضرور ہمارا حصہ بنے، کہ ہمیں بھی اللہ تعالیٰ یہ توفیق دے کہ ہم نفلی عبادات زیادہ سے زیادہ کر سکیں، تاکہ روز محشر ہمارے جو اعمال کا پلڑا ہے، اچھے اعمال کا پلڑا، وہ بھاری ہو سکے، اور اگر کہیں ہمارے پلڑے میں کہیں کمی بیشی ہو رہی ہو، کمی پڑ رہی ہو، تو یہ نفلی عبادات ان میں جا کر ہمارے اس پلڑے کو وزن دیں اور بھاری کر دیں، اور ہماری اس وقت کی جو مشکل ہو وہ آسان ہو جائے۔ تو امید ہے نظر کے روزے کا بیان اور نفل روزے کا بیان، اس سے ریلیٹڈ جو مسئلے تھے وہ آپ کو اس پیج پہ اچھے سے مل گئے ہوں گے، تو اور اچھے مسئلے مسائل کو لے کر آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اور آج کی اس پوری ویڈیو میں مجھے یہ ایک بہت اچھی بات معلوم ہوئی کہ اگر آپ کسی دعوت میں گئے ہیں اور آپ نے نفلی عبادت کی، روزے کی نیت کریے، تو آپ اگر انہوں نے آپ کے لیے بہت اہتمام کیا ہے تو ان کی دل شکنی نہ ہو،
تو آپ ان کے ساتھ کھائیں پئیں اور اس نفل روزے کی قضا بعد میں کر لیجئے تو آپ گنہگار نہیں ہوں گے۔ اور اسی طرح میزبان بھی اپنے مہمان کے لیے روزہ کو توڑ دے کر ان کے ساتھ کھانا کھا سکتے ہیں۔ تو یہ بہت ایک امپورٹنٹ بات ہے جو معلوم ہوئی ہے اس کتاب کے ذریعے۔ تو امید ہے کہ کچھ نہ کچھ آپ کو بھی اس سے بہت نالج مل رہی ہوگی، اور بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں معلوم نہیں ہوتی، ان کی باریکی ہمیں معلوم نہیں ہوتی، اور صرف جو پرانی ہماری رسومات کے ساتھ چل رہی ہیں اور پرانی جو باتیں چل رہی ہیں ان کے ساتھ ہی یہ سب کچھ چلتا رہتا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کے ساتھ یہ سب کچھ اچھے سے باتیں شیئر ہو جائیں گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، آگے کی ویڈیوز کے لیے انتظار کیجیے، اور بہت انٹرسٹنگ ویڈیوز ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ سائمہ خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔